बुलेटिन के आगाज में आपको बताएं कि पाकिस्तान स्टॉक मार्केट में मुस्बत रुझान जारी है। 100 इंडेक्स 286 पॉइंट्स इजाफे के साथ 50,017 पॉइंट्स पर पहुंच गई। इंडेक्स 6 साल के बाद 50,000 की हद उबूर कर दिया गया है। अंजुम वहाब से मजीद तफसीलात जानेंगे। अंजुम बताइएगा। हाँ जी बिल्कुल, पहले भी 4,000 की हद अबूर की थी, वो भी तकरीबन 6 माह के बाद। अब यही सूरत हाल है कि 6 साल के बाद ये दोबारा 50,000 की हद अबूर कर गया और इस तरह ये 50,000 के ऊपर जब 50,000 का इंडेक्स अबूर करने के बाद 286 पॉइंट का इजाफा हुआ है। और ये सूरत हाल इसलिए बेहतर हुई है कि सरमायाकारों का एतमाद बहाल हुआ। खासतौर पर गैर पुलिस सरमायाकारों ने काफी दिलचस्पी दिखाई है। मुख्तलिफ खासतौर पर एनर्जी सेक्टर में इनकी सूरत हाल और पेट्रोलियम सेक्टर में सूरत हाल बेहतर नजर आ रही है। बैंकिंग सेक्टर में भी सूरत हाल बेहतर नजर आ रही है। ऑटो सेक्टर डाउन है। तमाम मजबूरी तौर पर अब ये इंडेक्स जो 2 जनवरी 2017 के बाद ये दोबारा इंडेक्स ने 50,000 की दोबारा सतह अबूर कर ली और ये सरमायाकारों का एतमाद बहाल होने का मदर है कि उन्होंने दोबारा मार्केट में सरमायाकारी शुरू कर दी और गैर मुल्की सरमायाकार मार्केट में आए, जिससे अब मार्केट में दोबारा बेहतरी देखी जा रही है। माहिरीन का यही कहना है कि ये सूरत हाल रही तो इंडेक्स इसमें मजीद इसमें इजाफा होगा और सरमायाकारी में इजाफा होने से स्टॉक मार्केट सूरत हाल काफी बेहतर होती चली जाएगी। ठीक है, सरमायाकारी की सूरत हाल बेहतर हुई है, जिसके बाद इंडेक्स जनवरी 2017 में 50,000 की सतह पर पहुंचा था। रबा अक्टूबर में इंडेक्स 3,700 पॉइंट्स का इजाफा देखा गया है। आपको बता रहे हैं पाकिस्तान स्टॉक मार्केट में मुस्बत रुझान जारी है। 100 इंडेक्स 286 पॉइंट्स इजाफे के साथ 50,017 पॉइंट्स पर पहुंच गया है। इंडेक्स 6 साल के बाद 50,000 की हद उबूर कर गया। इंडेक्स जनवरी 2017 में 50,000 की सतह पर पहुंचा था और अब रबा अक्टूबर में इंडेक्स 3,700 पॉइंट्स का इजाफा देखा गया है। पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज में मस्बत रुझान जारी है और 100 इंडेक्स 286 पॉइंट्स इजाफे के साथ 50,017 पॉइंट्स पर पहुंच गई है। इस तरह इंडेक्स 6 साल बाद 50,000 की हद उबूर कर गया है। यह इंडेक्स जनवरी 2017 में 50,000 की सतह पर इससे पहले पहुंचा था और अब 6 साल बाद दोबारा 50,000 से यह सतह उबूर की है। रवां अक्टूबर में इंडेक्स 3,700 पॉइंट्स का इजाफा देखा गया है। मुख्तलिफ फैक्टर्स इसमें इन्वॉल्व है, जिसमें पॉलिटिकल हार्मनी है और फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट है कि जिसकी वजह से पाकिस्तान स्टॉक मार्केट में मस्बत रुझान जारी है। और इंटरबैंक मार्केट में डॉलर के मुकाबले में रुपए की कदर में इजाफा जारी है। अमरीकी डॉलर 1 रुपये 33 पैसे सस्ता होकर 275 रुपये 50 पैसे पर ट्रेड कर रहा है। बैंक दरामद कुनंदगान को एलसीज खोलने के लिए डॉलर 275 रुपये 90 पैसे में फरोख्त कर रहे हैं। फॉरेक्स डीलर्स के मुताबिक ओपन मार्केट में डॉलर 50 पैसे सस्ता होकर 276 रुपये 50 पैसे पर फरोख्त किया जा रहा है। तो डॉलर भी बेहतरीन फंक्शन कर रहा है और पाकिस्तान स्टॉक मार्केट में भी मजबूत रुझान जारी है। हम बात करेंगे, हमारे साथ अकील करीम डेरी साहब मौजूद है। अकील साहब, बहुत शुक्रिया एआरवाई से गुफ्तगू करने के लिए। सर, बड़ी ही पॉजिटिव ये न्यूज है और 100 इंडेक्स जो है वो 6 साल बाद जो है 50,000 क्रॉस कर गया। क्या फैक्टर समझते हैं आप? देखिए, इसके कोई एक फैक्टर तो है नहीं, वैसे बहुत सारे फैक्टर हैं। आप इसको उठा के आप जब देख लें, हर चीज से अगर आप कंपेयर करें कि पिछले महीने लोगों के क्या इंटरेस्ट रेट बढ़ेंगे, वो इंटरेस्ट रेट नहीं बढ़े। पिछले लोग ये समझ रहे थे कि शायद ये रुपये काफी डिवैल्यू होगा। अब आप देखें कि रुपये माशाल्लाह स्ट्रांग होना शुरू हो गया है, इन्फ्लेशन के नंबर भी कम होना शुरू हो गए। इसके साथ साथ स्मगलिंग को भी किल किया है और उसकी वजह से लोकल इंडस्ट्री को काफी सपोर्ट मिलेगा। और लार्ज स्केल मैन्युफैक्चरिंग के जो कल नंबर आए वो भी अनबिलीवेबल है, बहुत अच्छे नंबर आए। तो मैं ये देख रहा हूँ अक्रॉस द बोर्ड हर जगह पे हम पॉजिटिव चीज देख रहे हैं। और सबसे बड़ी बात है कि इस वक्त लोग डॉलराइजेशन से निकल के अब इन्वेस्टमेंट की तरफ राग़िब हो रहे हैं। तो ये भी एक बहुत ही अच्छी खबर है। और पाकिस्तान में इस तरह की चीजें पहले हमने देखी नहीं थी, बड़े अरसे के बाद हमने इस तरह रुपये को इतना स्ट्रांग होते हुए देखा है। और इसके साथ साथ और भी बहुत सारे ऐसे स्टेप्स हैं जो इस वक्त हो रहे हैं कि इन्वेस्टमेंट को अट्रैक्शन करने के लिए उसके ऊपर काफी काम हो रहा है। माइनिंग के ऊपर काफी काम हो रहा है, कोल पे काम हो रहा है, कोल के पावर प्रोजेक्ट के ऊपर काम हो रहा है, एग्रीकल्चर सेक्टर में काम हो रहा है। तो ये सारे स्टेप्स जो लिए जा रहे हैं, इसके लिए आपकी जाहिर बात है कि इंडस्ट्री को और आपकी डिमांड को सपोर्ट मिलेगा किल करने के लिए। और जो सबसे बड़ी बात है, इससे भी ज्यादा जो बेहतर है कि इस साल आपकी कॉटन की ग्रोथ, जो कि हम कभी एक्सपेक्ट नहीं कर रहे थे, लास्ट ईयर से
ڈبل سے زیادہ ہے، اور اس کی وجہ سے آپ کی لوکل ٹیکسٹائل انڈسٹری کو آرڈر ملنا شروع ہو گئے ہیں. اور اگر آپ یہ بھی دیکھیں کہ ایکسپورٹ کے بھی آرڈر ملنا شروع ہوئے ہیں، ایکسپورٹ کے نمبرز بھی ہمارے بہتر ہیں، اگر منتھ ٹو منتھ کمپیئر کرتے ہیں تو بہتر ہے. تو یہ سارے اسٹیپس اس وقت جو لیے گئے ہیں وہ ایک ہر اسٹیپ میں اٹریکشن ہے. اور جو آپ نے گیس کی پرائز بڑھائی ہے تو جو آپ کا سرکولر ڈیٹ بڑھ رہا تھا وہ بھی اب زیادہ بڑھنے کے چانسز کم ہو جائیں گے. اس کے علاوہ جب آپ نے پاور کے جو ریٹ بڑھائے ہیں اس کی وجہ سے آپ کا سرکولر ڈیٹ کم کرنے میں مدد ملے گی. تو یہ جتنے بھی اسٹیپس ہیں اگر آپ دیکھیں تو اس سے آپ کے ریونیو ٹارگیٹ جو آپ ایکسپیکٹ کر رہے تھے اس پہ بھی آپ ٹارگیٹ سے زیادہ اوپر آپ نے اچیو کیا ہے. جتنے بھی اسٹیپس اگر ہم دیکھ رہے ہیں تو وہ سب پازیٹیو ڈائریکشن پہ جا رہے ہیں. صرف اسٹیبلٹی کی ضرورت ہے. اگر اس طرف بھی تھوڑا بہت کام ہو جائے اور پولیٹیکل اسٹیبلٹی بھی اگر ہم لے آتے ہیں تو یہ معاملات تو انشاءاللہ کافی بہتر ہو جائیں گے اور انشاءاللہ مزید یہ معاملات بہتر ہوں گے. بہت شکریہ عقیل کریم ڈیری صاحب. دیگر وزیر اعظم انوار الحق کاکڑ نے چینی کو پاکستانی سولر پارک میں سرمایہ کاری کی دعوت دی تھی. بیجنگ میں چین کے تھنک ٹینک اور اسکالر سے گفتگو میں ان کا کہنا تھا سرمایہ کاری سے پاکستان کے توانائی کے درآمدی بل میں کمی ہو سکتی ہے. We have gathered at an opportune time when China and Pakistan are celebrating the accomplishments of China-Pakistan economic corridor in the last 10 years. There is no bilateral relationship more important and consequential to Pakistan than its friendship with China. CPEC, however, is not just an economic corridor. It's a symbol of China-Pakistan strategic trust. Both China and Pakistan are determined to make Gwadar a hub for regional connectivity. I want to share my government's vision to alleviate the transformative nature of CPEC to even greater heights, making it a true game changer for Pakistan. We would like to invite Chinese companies to invest in solar parks. Such investments will entail a twofold benefit. They will help us reducing energy import bills. We are already working to ramp up the share of renewables in our energy mix to as much as 65% by 2030. خبریں اور بھی ہیں شامل کریں گے اس بریک کے بعد. ہمارے ساتھ رہیے. ویلکم بیک. عالمی برادری غزہ میں اسرائیلی فورسز کی بمباری رکوانے میں ناکام. مسلسل 11ویں روز سے غزہ میں بمباری جاری. شہید فلسطینیوں کی تعداد 2900 ہو گئی. اسرائیل فلسطین جنگ بندی کے لیے اقوام متحدہ کی سلامتی کونسل میں روس کی قرارداد منظور نہ کی جا سکی. غزہ میں انسانی بنیادوں پر جنگ بندی کے لیے روسی قرارداد ناکام ہو گئی. قرارداد میں یرغمالیوں کی رہائی اور انسانی امداد کی ترسیل کا مطالبہ کیا گیا تھا. قرارداد میں عام شہریوں کے خلاف تشدد، دہشت گردی کی مذمت کی گئی تھی، جبکہ غزہ سے عام شہریوں کے محفوظ انخلاء کا بھی مطالبہ کیا گیا تھا. قرارداد کی منظوری کے لیے 9 ووٹ درکار تھے، لیکن اس کے حق میں صرف 5 ووٹ ڈالے گئے. امریکہ، برطانیہ، فرانس اور جاپان نے مخالفت کی. کونسل کے 6 رکن ملکوں نے ووٹنگ میں حصہ ہی نہیں لیا. غزہ جنگ پر برازیل کی قرارداد پر ووٹنگ منگل تک مؤخر کر دی گئی. بی بی سی نے فلسطینیوں کے حق میں مظاہرہ کرنے والوں سے معافی مانگ لی. برطانوی نشریاتی ادارے نے اپنے کوریج کے دوران فلسطینیوں کے حامی مظاہرین کو حماس کا حامی قرار دیا تھا. خبریں اور بھی ہیں، شامل کریں گے اس بریک کے بعد. ہمارے ساتھ رہیے. ویلکم بیک. سائفر کیس میں چیئرمین پی ٹی آئی اور شاہ محمود قریشی پر فرد جرم عائد کرنے کی کارروائی مؤخر کر دی گئی. دونوں ملزمان کو چالان کی نقول فراہم کر دی گئی ہیں. 23 اکتوبر کو ہونے والی سماعت میں فرد جرم عائد کی جائے گی. چیئرمین پی ٹی آئی کے وکیل نے ٹرائل کے دوران کارکنوں کو تحمل کا مظاہرہ کرنے کا پیغام دیا ہے. آفیشل سیکریٹ ایکٹ کی خصوصی عدالت اڈیالہ جیل میں سائفر کیس کی سماعت ہوئی. سماعت جج ابوالحسنات ذوالقرنین نے کی. عدالت نے چیئرمین پی ٹی آئی اور شاہ محمود قریشی کو چالان کی نقول تقسیم کر کے بتایا اگلی سماعت میں دونوں ملزمان پر فرد جرم عائد کی جائے گی. سماعت کے دوران چیئرمین پی ٹی آئی اور شاہ محمود قریشی دونوں کی عدالت میں موجود رہے. چیئرمین پی ٹی آئی کے وکیل نے کہا کہ ان کے موکل کو 9 مئی کے واقعات میں پھنسانے کی کوشش کی جا رہی ہے. چیئرمین پی ٹی آئی نے پیغام دیا ہے کہ میرا ٹرائل جہاں بھی ہو کارکنان تحمل کا مظاہرہ کریں. نیب ترامیم پر سپریم کورٹ کے فیصلے کے خلاف اپیل دائر کر دی گئی. درخواست گزار زبیر احمد صدیقی نے موقف اختیار کیا.
کہ قانون سازی پارلیمان کا اختیار ہے، سپریم کورٹ کا فیصلہ پارلیمان کے اختیار سے تجاوز ہے۔ اپیل میں وفاقی حکومت، نیب اور چیئرمین پی ٹی آئی کو فریق بنایا گیا ہے۔ درخواست گزار نے کہا سپریم کورٹ فیصلے سے بنیادی حقوق کی خلاف ورزی ہوئی۔ سپریم کورٹ میں نیب ترامیم کیس میں پارٹی نہیں تھا، سپریم کورٹ نے نوٹس دیے بغیر نیب ترامیم کے خلاف فیصلہ دیا۔ آمدن سے زائد اثاثہ جات ریفرنس میں سابق وزیر خزانہ اسحاق ڈار بری ہوں گے یا نہیں، احتساب عدالت نے فیصلہ محفوظ کر لیا۔ احتساب عدالت اسلام آباد میں اسحاق ڈار اور دیگر کے خلاف آمدن سے زائد اثاثہ جات ریفرنس پر سماعت ہوئی۔ نیب پروسیکیوٹر اور اسحاق ڈار کے وکیل قاضی مصباح نے دلائل مکمل کیے۔ دلائل مکمل ہونے پر احتساب عدالت نے ریفرنس پر فیصلہ محفوظ کر لیا۔ احتساب عدالت کے جج محمد بشیر 21 اکتوبر کو محفوظ فیصلہ سنائیں گے۔ احتساب عدالت نے اس سے قبل اسحاق ڈار کے خلاف آمدن سے زائد اثاثہ جات ریفرنس داخل دفتر کر دیا تھا۔ نگراں حکومت کے اہم وزراء کا تحریک انصاف کے رہنماؤں سے رابطہ، بات کریں گے ہیڈ انویسٹیگیٹو سیل نعیم اشرف بٹ سے۔ جی نعیم، آگاہ کیجیے۔ جی فیصل، یہ بہت اہم رابطے ہیں کیونکہ اس سے پہلے تو لیول پلینگ فیلڈ پی ٹی آئی مانگ رہی تھی، کوئی ان کو پوچھ نہیں رہا تھا، ون سائڈڈ لگ رہا تھا کہ مفاہمت کی باتیں صرف پی ٹی آئی کی جانب سے ہو رہی ہیں، لیکن یہ پہلا بڑا رابطہ ہے جو اہم وفاقی وزراء جو نگراں ہیں انہوں نے پی ٹی آئی کے ان لوگوں سے رابطہ کیا جو اس وقت کور کمیٹی میں بھی ہیں، وہ پی ٹی آئی میں بھی ہیں اور جیلوں سے باہر ہیں۔ ان میں شفقت محمود سے مرتضیٰ سلنگی جو وزیر اطلاعات ہیں ان کی چند روز پہلے ملاقات ہوئی، اور جب ہم نے دونوں اطراف سے رابطہ کیا دونوں نے اس ملاقات کو کنفرم کیا، اور ذرائع نے یہ بتایا ہے کہ ان رابطوں کا مقصد اس وقت جو کشیدگی کی صورتحال ہے سیاسی ماحول میں اس کو ٹھنڈا کرنا ہے، اور جو انتخابات ہیں اس کو شفاف اور آزادانہ بنانے کے لیے ماحول سازگار بنانا ہے۔ وزیر اطلاعات مرتضیٰ سلنگی نے اس کو کنفرم کیا ہے کہ، اور انہوں نے یہ بھی بتایا کہ وہ مختلف جماعتوں دوسری جماعتوں سے بھی ملاقاتیں کر رہے ہیں، لیکن پی ٹی آئی سے رابطہ کرنا یقیناً اہم ہے کیونکہ اس وقت پی ٹی آئی کو جلسوں کی اجازت بھی نہیں مل رہی اور اس طرح کا ماحول ہے، اس میں اہم وفاقی وزراء کا ملنا پی ٹی آئی سے اور یہ بات کرنا کہ ماحول۔ بہت شکریہ نعیم اشرف بٹ۔ نیوز بلیٹن سے فی الحال اتنا ہی، دیکھتے رہیے ARY نیوز۔